अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सोहेल। नाज़रीन इकराम, अपनी किसी बात की या अपनी किसी ख़बर की तस्दीक हो जाए तो अच्छा लगता है। 3-4 महीने पहले मैंने आपके साथ एक बात शेयर की थी पुर्तगाल के हवाले से। आज उस बात की तस्दीक जनाब डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने कर दी है। उन्होंने अपने व्लॉग में उसका इजहार भी किया है। मैंने 3-4 महीने पहले आपको बताया था कि पुर्तगाल में ख़ानदान शरीफा के करीबी आदमी जो कि इस वक्त भी अपनी पोस्ट पर बुरा जमा हैं, यानी हाजिर सर्विस हैं, उन्होंने पुर्तगाल में आके अपनी फ़ाइल सबमिट कराई थी। पुर्तगाल आप जानते हैं कि यूरोप का वाहिद कंट्री था आज से कुछ महीने पहले तक जहां पर पेपर लेना बहुत आसान थे, यानी रेजिडेंट कार्ड लेना साल 1.5 साल में आपको वो मिल जाता था। अब तो खैर पाबंदी लग चुकी वहाँ पे, और ये पाबंदी भी ज़्यादा देर तक नहीं रहेगी। हमें ये भी खबर है कि जल्द वो पाबंदी ख़त्म हो जाएगी और दोबारा से आप यूरोप आ सकेंगे और अपने पेपर पुर्तगाल में सबमिट करा सकेंगे। खैर इस वक्त ये मौजू नहीं है, फिर कभी इस पर बात करेंगे। लेकिन ख़ानदान शरीफा के बहुत करीबी आदमी जो कि बारिश है, मैं इतनी निशानी दे सकता हूँ कि बारिश है, खासी लंबी दाढ़ी है उनकी, उन्होंने आके पुर्तगाल में चोरी अपने पेपर सबमिट कराए हैं। सुना है कि लूट मार का अच्छा खासा पैसा लेके आए हैं पाकिस्तान से। और इसके अलावा कुछ हाजिर सर्विस अफसरान ने भी पुर्तगाल में पेपर सबमिट कराए थे, जिसकी खबर मैंने 3-4 महीने पहले आपको दे दी थी और आज डॉक्टर शहबाज गिल ने उसकी तस्दीक कर दी है। चलें, मैंने कहा ना कि अच्छा लगता है जब आपकी किसी बात की कोई दूसरा शख्स तस्दीक करता है। डॉक्टर शहबाज गिल के सोर्सेज बड़े ऑथेंटिक होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा जी, अब आइए दूसरी खबर की तरफ। जावेद चौधरी, आपको पता है कि वो भी दलाल सहाफ़त की फहरिस्त में से एक आदमी है। स्क्रिप्टेड आदमी है, जो कहा जाता है वही बोलते हैं। उन्होंने कहा है कि ख़ानदान शरीफा के हवाले से कि नवाज शरीफ और उनका ख़ानदान जो है वो खुदा की पकड़ में है। इसलिए और ये भी कहा कि 10 साल से, यानी 2014 से लेके आज तक वो खुदा की पकड़ में है। 10 साल से ये जलीलो रुसवा हो रहे हैं। जगह जगह जहाँ जाते हैं चोर चोर की आवाज़ें लगती हैं, चाहे वो मस्जिद हो, चाहे वो ईद की नमाज हो, चाहे वो जुमे की नमाज हो, जहाँ भी चले जाएं, चाहे ये यूरोप में चले जाएं, अमेरिका, कनाडा, जहाँ भी जाएंगे इनको चोर चोर की आवाज़ें इनको सुनने को मिलती हैं। तो जावेद चौधरी साहब का कहना है कि ये खुदा की पकड़ में आए हुए हैं, इन्हें अपने अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। अच्छा, मैंने इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें नोट की थी कि मैं व्लॉग में इसका जवाब क्या दूंगा, लेकिन मुझे हैरत हुई कि समी इब्राहिम साहब जो कि बड़े क्रेडिबल सहाफ़ी हैं और माशाल्लाह बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, हम तो उनके शागिर्दों में से हैं एक तरह से देखा जाए तो हम तो उन्हें फॉलो करते हैं। मुझे हैरानी हुई कि जो कुछ मैंने नोट किया था वो मेरे से पहले उन्होंने सब कुछ वही तमाम चीज़ें बोल दी। लिहाजा मैं अब उस बारीकी में तो नहीं जाऊँगा, लेकिन सिर्फ इतना है, एक बात की ज़रूर मैं सेकंड करूँगा उसको, कि ख़ानदान शरीफा को अल्लाह तब तक माफ़ नहीं करेगा जब तक ये उन सताए हुए इंसानों से माफ़ी नहीं मांगेंगे जिनको इन लोगों ने, जिन पर जुल्म ढाया, फस्तायत बर्पा की, जिनके लिए, जिनकी माओ बहनों बेटियों के बाल नोचे, उनके गिरबान फाड़े। ख़ासतौर पर रेहाना डार साहिबा जो सियालकोट की माँ का लक़ब पा चुकी हैं, जब तक ये लोग इनसे माफ़ी नहीं मांगेंगे खुदा की तरफ से माफ़ी नहीं मिलेंगी। और इसका वाज़े तौर पर खुदा ने फरमाया है कि जिसने मेरे इंसान का दिल दुखाया उसको मेरी तरफ से माफ़ी नहीं मिलेगी जब तक कि वो उसको माफ़ नहीं कर देता वो बंदा। अब ख़ानदान शरीफा पहले तो उन तमाम अफराद से माफ़ी मांगे। देखिए, वो लम्हा याद कीजिए जब वो खबर आई थी कि सनम जावेद को और गालिबन तैयबा राजा शायद थी साथ, इनको छत पे लेटे हुए एक बेहुदा और बदतमीज़ बेगैरत SHO ने, जो धोती बांध के लेटा हुआ था थाने की छत पे, उन्होंने अंदर से निकलवा के इनको ऊपर बुलाया और बड़ी बदतमीजी से, रौनत से कहा कि तुम एक माफ़ीनामा लिख दो या एक वीडियो बना दो जिसमें तुम मरियम से माफ़ी मांग लो तो तुम्हें रिहा कर दिया जाएगा। सलाम है इन खवातीन पर जिन्होंने ना माफ़ी तो क्या मांगनी थी, उल्टा वो SHO को सुना के आ गई और फिर उन्होंने एक लंबी तवील जेल काटी मगर हिम्मत नहीं हारी। ये इसके बाद भी चाहते हैं कि इनको माफ़ी मिलेगी। और बेगम यास्मीन राशिद अगर इस वक्त जेल में हैं, इस वक्त तक, तो चलें, इसमें कोई अल्लाह की रज़ा तो शामिल होगी, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि अल्लाह के फैसलों के मुताबिक तो के बगैर तो कुछ नहीं होता। लेकिन वो जो ज़मीनी खुदा है वो भी तो अल्लाह के अहकामात की जब नफ़ी करते हैं तो वो भी तो अपना आप दिखाते हैं ना। तो बेगम यास्मीन राशिद अगर इस वक्त तक जेल में है तो वो सिर्फ और सिर्फ मरियम की वजह से है, क्योंकि मरियम की तालीमी काबिलियत का जो भांडा बेगम यास्मीन राशिद ने फोड़ा था, उसके बाद मरियम को बड़ा गुस्सा था बेगम यास्मीन राशिद पे। और यही वजह है कि बेगम यास्मीन राशिद कोशिश के बावजूद, ख्वाहिश के बावजूद और कानूनी तरीकों से हर हरबा इस्तेमाल करने के बावजूद वो अभी तक जेल से बाहर नहीं आ रही। इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ मरियम है। बाकी जो लोग हैं, जिसमें मियाँ महमूद रशीद हैं, एजाज चौधरी साहब हैं और उमर चीमा, यार बहुत बुरी हालत में है बेचारे। उमर चीमा तो बहुत बीमार हैं,
لیکن اس کی استقامت کو سلام ہے، ان سب لوگوں کی استقامت کو سلام ہے۔ تو نواز شریف اگر سمجھتے ہیں کہ وہ خدا کی پکڑ میں ہے جاوید چودھری کے مطابق، تو پہلے تو ان سب کو ان سے معافی مانگنا ہوگی، اس کے بغیر تو اللہ معاف نہیں کرے گا، اور یہ ذلت و رسوائی دن بدن آگے بڑھے گی، اور خاص طور پر اوورسیز پاکستانی جن کی گردنوں پر کسی قسم کا پاکستانی کسی طاقتور کا یا کسی مافیا کا کوئی بوجھ نہیں ہے، اور نہ یہ بوجھ لیتے ہیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کو سلام ہے، جس طرح سے اس فستائیت کا مقابلہ ان لوگوں نے کیا ہے، جس طرح ان لوگوں کے پیچھے والوں کے گھر توڑے گئے ہیں، ان کے گھر والوں کو زد و کوب کیا گیا، ان پر ظلم کیا گیا ہے، اور یہ سب کچھ رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، مریم، نواز شریف، شہباز شریف، ان لوگوں اور محسن نقوی، ان سب لوگوں کے ایما پر یہ سب کچھ ہوا ہے، اور یہ لوگ اپنا گرج نکال رہے ہیں، اپنا غصہ نکال رہے ہیں ان لوگوں پر۔ اوورسیز پاکستانیوں کے پاسپورٹ منسوخ کرنا، کارڈ منسوخ کرنا، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ یہ تو ان کے حق میں جاتا ہے، اگر ان کے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہوگا تو یہاں کی حکومتوں کو وہ ہیومن رائٹس کے مطابق ان کو یہ ڈاکومنٹ دینے پڑیں گے، ان کی تو موجیں لگ جائیں گی۔ لہٰذا یہ بڑے احمق اور بیوقوف لوگ ہیں جو اس طرح کے موقع ان کو فراہم کرتے ہیں۔ خیر، اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ کوئی حماقتوں کے ہاتھ میں ملک آیا ہوا ہے، ان احمقوں کے ہاتھ میں۔ یہ میٹرک پاس، ایف اے پاس، یہ جاہل قسم کے لوگ یہ ملک چلائیں گے تو پھر جو ملک کی حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ کپتان نے 24 تاریخ آپ کو دے دی ہے، کپتان نے آپ کو کہا ہے کہ یہ فائنل کال ہے۔ فائنل کال کا مطلب، اگر وہ لوگ جو بڑا فریکوینٹ ٹریول کرتے ہیں ایئر ٹریول، وہ جانتے ہیں کہ فائنل کال کی اہمیت کیا ہوتی ہے۔ فائنل کال میں نام بھی پکارے جاتے ہیں بعض اوقات، یا فائنل کال کہا جاتا ہے کہ فلاں گیٹ پر آپ کی فلائٹ تیار کھڑی ہے، اگر آپ نہیں پہنچے تو اگلے 20 منٹ میں گیٹ بند ہو جائے گا۔ تو خواتین و حضرات سمجھ لیجئے کہ یہ جہاز اس وقت آپ کی آزادی کا جہاز اس وقت بالکل تیار کھڑا ہے، اور یہ 24 تاریخ تک اس میں آپ کے پاس وقت ہے، یہ فائنل کال ہے۔ اگر آپ اس میں سوار ہو گئے تو آپ کی نسلیں آزاد ہو جائیں گی، لیکن خدا نہ خواستہ اس بار بھی اگر پنجاب نے اور سندھ نے بزدلی کا مظاہرہ کیا اور آپ لوگ باہر نہیں نکلے، تو میرا جملہ یاد رکھیے گا کہ آپ کپتان کو بھی کھو دیں گے اور اپنی نسلوں کا مستقبل بھی کھو دیں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ کیونکہ جب اس مافیا کو یہ احساس ہو جائے گا کہ پبلک نہیں نکل رہی ہے، پبلک بزدل ہے، یہ ڈر گئی ہے، تو یہ لوگ کپتان کو زیادہ اذیت میں مبتلا کریں گے۔ یہ پھر ہو سکتا ہے جاوید چودھری کے مطابق، جاوید چودھری کہہ رہا ہوں، وہ دھرتی پر ایک بڈھا جو بوجھ ہے۔ اچھا، پاکستان کی دھرتی پر کچھ بوڑھے ایسے ہیں جو باقاعدہ بوجھ ہیں، ان میں ایک نجم سیٹھی بھی ہے، اور یہ بڈھا جو ہے یہ آئے دن اس کی چڑیا، میں نے کہا تھا پہلے بھی آپ کو کہ چڑیا کیا، پیچھے کو کتا ہے جو اس کو بھونکتا ہے، یہ آگے آ کے اسی طرح سے پیغام رسانی شروع کر دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ نجم سیٹھی کہتا ہے کہ عمران خان کو جبری جلا وطن کر دیا جائے گا اور سعودیہ بھیج دیا جائے گا، اور پوچھنا کس نے ہے اور فلاں کرنا ہے۔ نجم سیٹھی، یہ اتنا آسان کام نہیں ہے، یہ تو آپ بڑا فائدہ کرو گے پاکستان تحریک انصاف کا، پی ٹی آئی کا بہت بڑا فائدہ ہو جائے گا کہ جو جمپ ابھی تک نہیں لگ رہا، جو جرک ابھی تک نہیں لگ رہی پی ٹی آئی کو، وہ آپ لوگ لگا دو گے۔ اگر آپ جبری جلا وطن کرتے ہو عمران خان کو، تو پھر تحریک انصاف وہ جن بن کے سامنے آئے گا جو ساری زندگی آپ کو اپنے پیروں کے نیچے لے لے گا۔ اس کے بعد پھر صرف اور صرف عمران خان ہی ہوگا اور کوئی نہیں ہوگا، اور نہ ہی کوئی دوسرا ملک میرا خیال ہے کہ اس طرح کی ہمت کرے گا کہ وہ عمران خان کو اس کی منشا، اس کی مرضی کے خلاف لے لے۔ آپ عمران خان کی مرضی کے بغیر، وہ نواز شریف نہیں ہے، نواز شریف غدار ہے پاکستان کا، نواز شریف بزدل ہے، بگوڑا ہے، ہر دفعہ بھاگ جاتا ہے۔ ابھی بھی اس نے بو سونگ لی نا، اس نے تو بھاگ گیا، اس کو اندازہ ہوا کہ کام گڑبڑ ہو رہا ہے، بیٹی بھی پیچھے بھاگ گئی، وہ پیچھے اسموک میں مر رہا ہے پورا پنجاب اس وقت وہ زہریلے دھوئیں میں مر رہا ہے، لوگوں کے پھیپھڑے 20 لاکھ کے قریب لوگ دمے کے شکار ہو چکے ہیں، اور یہ سوئٹزرلینڈ کی اور لندن کی فضاؤں میں آ کے تازہ ہوا لے رہے ہیں، سانس لے رہے ہیں، تاکہ ہم لوگ بیمار نہ ہو جائیں کہیں۔ یہ ہیں وہ غریبوں کے ہمدرد، یہ ہیں ان کی اصل شکلیں۔ اور پھر جو کتا ہو رہی ہے اور جو ان کے ساتھ درگت بن رہی ہے، یہ تہہ خانوں سے چھپ کے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پاکستانی وہاں بھی پہنچ جاتے ہیں، تحریک انصاف کے لوگ، وہ وہاں بھی ان کو معاف نہیں کرتے، اور نہ یہ بچیں گے۔ یہ اب دنیا میں کپتان نے کہا تھا کہ یہ دنیا بھر میں ذلیل و رسوا ہوں گے، اور یار کبھی غور تو کرو، کپتان کے منہ سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ پورا ہو رہا ہے۔ اور ابھی بھی عمران خان نے اپنی یوتھ پر بہت زیادہ اعتماد کیا ہے، بہت زیادہ یقین کیا ہے، اور یوتھ کو چاہیے کہ وہ اپنے کپتان کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچائے۔ 24 نومبر کو نکلیے، تمام رکاوٹیں عبور کیجئے، آپ کر سکتے ہیں، آپ نے ہمیشہ کر کے دکھایا ہے۔ اور پختونخوا کو تو خیر کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پختونخوا تو کیا بات ہے، وہ تو جنگجو قوم ہے یار، وہ لوگ اپنا حق لینا جانتے ہیں۔ پختون بھائیوں کو تو سلام ہے، وہ لوگ نکلیں گے۔ علی امین گنڈا پور اگر راستے میں غائب ہو بھی جائیں، علی امین گنڈا پور کو گرفتار کر بھی لیا جائے، علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے، تو بھی یہ قافلہ اب نہیں رکے گا۔ آپ سب لوگوں کو ڈی چوک پہنچنا ہے، اور وہاں جا کے آپ نے دھرنا دے دینا ہے، آپ نے بیٹھ جانا ہے،
اور مطالبات ماننے تک نہیں اٹھنا. یہی ایک واحد راستہ ہے جس سے کپتان باہر آئے گا. میں بار بار کہتا ہوں کہ ٹرمپ سے امید لگانا بڑی حماقت ہے، بے وقوفی ہے. ٹرمپ نہ کچھ کرے گا، نہ اس کو کچھ کرنا چاہیے، اور نہ عمران خان کو ٹرمپ کی کال پر باہر آنا چاہیے، اور نہ کپتان آئے گا. کپتان اپنے عوام پر اعتماد کرتے ہیں، اور اپنے عوام کے اعتماد پر ہی عمران خان باہر آئیں گے انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ.